Assalamu alaikum dear students. Today we discuss the warm up, its type and benefits. کہ वार्म अप क्या होता है, इसकी किस्में कौन कौन सी हैं और वार्म अप करने के फ़ायदे क्या हैं, क्यों किया जाता है ये वार्म अप और कूल डाउन किसी भी वर्कआउट का लाजमी हिस्सा है। जब भी मुनासिब तौर पर वार्म अप कर लिया जाए तो इसकी वजह से दौरान ट्रेनिंग या सरगर्मी जिस्म आसानी महसूस करता है, क्योंकि वार्म अप करने से इंसान जिस्मानी तौर पर इस सरगर्मी के लिए तैयार हो जाता है और साथ साथ ज़हनी तौर पर भी तैयार हो जाता है। क्योंकि कोई भी काम करना है उसमें जिस्मानी तौर पर तैयार होने के साथ साथ ज़हनी तौर पर तैयार होना भी बहुत ज़रूरी है। वार्म अप का मतलब है जिस्म को गरमाना। वैसे तो इंसान का जिस्म गर्म ही रहता है, लेकिन जब भी कोई ताकत वाली सरगर्मी करना हो तो इससे पहले जिस्म को हल्की फुल्की वर्जिश कर लेना बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है, ताकि उसको इंजरीज़ वगैरह से भी बचा जा सकता है और उसकी परफॉर्मेंस भी बहुत ज़्यादा बेहतर हो सकती है। सरगर्मी करने के दौरान जिस्म के आपके तमाम निज़ाम उनको भरपूर काम करना पड़ता है, क्योंकि दौरान फ़रागत इसलिए ज़रूरी होता है कि निज़ामों को हल्की फुल्की वर्जिश से एक्टिव कर लिया जाए, ताकि दौरान सरगर्मी वो यकदम बोझ महसूस ना करें। व्हाट्सअप is warm up. Warming up is a set of exercises sorted and graded all muscles and joints whose purpose is to prepare the body for physical sports to perform properly and avoid injury. तो यहाँ दो तीन मकासद जो हैं वार्म अप के बताए गए हैं कि वार्म अप क्या है, ये क्यों किया जाता है। तो ये सेट है एक्सरसाइज का, जिसमें आप मुख्तलिफ़ किस्म की एक्सरसाइज करते हैं, जिसमें मसल्स और जॉइंट जो हैं उनको आप प्रॉपर तरीके से किसी भी फ़िज़िकल एक्टिविटी के लिए तैयार करते हैं, ताकि टू अवॉइड इंजरी, ताकि इंजरी से बचा जा सके। इफ़ यू वार्म अप बिफोर परफॉर्मिंग एन एक्सरसाइज रेगुलरली, अगर आप किसी भी सरगर्मी से पहले बुनियादी तो बाकायदा वार्म अप करते हैं, यू विल बी एबल टू गिव अ बेस्ट ऑफ योर फ्रॉम द स्टार्ट। तो आप अपनी तरफ से बहुत अच्छी और सबसे ज़्यादा जो आपकी अच्छी परफॉर्मेंस है वो मुहैया कर सकते हैं। हम ये भी कह सकते हैं टू प्रिपेयर योर सेल्फ फॉर फिज़िकल एक्टिविटी बाय डूइंग सम जेंटल एक्सरसाइज एंड स्ट्रेच इज़ कॉल्ड वार्म अप। अक्सर एथलीट अपनी सरगर्मी शुरू करने से पहले वार्म अप करते हैं, जिसकी वजह से उज़लात में खून की गर्दिश तेज़ हो जाती है और उज़लात में सख्ती नहीं आती, इंजरी का ख़तरा बहुत कम हो जाता है। वार्म अप करने से खिलाड़ी की परफॉर्मेंस बहुत बेहतर हो जाती है। ये अक्सर औक़ात आपने क्रिकेट के मैच में देखा होगा कि जब पहले 6-6 7-7 ओवर कर लेने के बाद नेक्स्ट किसी बॉलर को बुलाया जाना होता है, तो उसको पहले इशारा कर दिया जाता है और कमेंटेटर बोल रहा होता है कि नेक्स्ट ओवर फ़लाँ बॉलर करवाएगा। तो वो उसको कैसे पता चलता है, वो खिलाड़ी अपने बाजुओं को, टांगों को हरकत देना शुरू कर देता है, मुख्तलिफ़ किस्म की छोटी छोटी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज वो शुरू कर देता है, ताकि उसने आगे जो ओवर करना है क्योंकि काफ़ी देर से वो खड़ा होता है तो उसके मसल्स सुस्त हालत में होते हैं, उसकी बॉडी भी वो उतनी फुल इंटेंसिटी जो उसको गेम के दौरान उस बॉलिंग के दरमियान चाहिए उसके लिए तैयार नहीं होती। इसके लिए वो ज़हनी और जिस्मानी दोनों तौर पर उन तैयार करने के लिए रेडी हो जाता है। आगे टाइप्स ऑफ वार्म अप। जनरली इसकी तीन ही बड़ी टाइप्स हैं, पैसिव है, जनरल है और स्पेसिफिक है। आगे हम इसकी सब डिवीजन कर सकते हैं। पैसिव वार्म अप इन्वॉल्व्स राइजिंग मसल और कोर मसल टेम्परेचर बाय समन एक्सटर्नल मीन्स, वाइल एक्टिव वार्म अप यूटिलाइज एक्सरसाइज पैसिव हीटिंग अलाउज वन टू obtain the increase in muscle or core temperature achieved by an active warm up without डिप्लेटिंग एनर्जी सब्सट्रैक्ट्स। अच्छा, एक्टिव वार्म अप में तो हम एक्सरसाइज करके जिस्म को वार्म अप करते हैं, लेकिन पैसिव में आमतौर पर जिस्मानी दर्जा हरारत को बढ़ाना होता है,
تو اس قسم کے وارم اپ میں ہم بجائے جسم کو حرکت دینے کے مختلف طریقے استعمال کرتے ہیں. مثلاً گرم پانی سے نہانا, گرم پانی یا دودھ یا چائے وغیرہ پی لینا, جسم کو مالش کر لینا, یا دھوپ کی روشنی میں بیٹھ کے کسی حد تک جو پیسو وارم اپ ہے وہ کیا جا سکتا ہے. جنرل وارم اپ. The general warm-up is efficient for raising core temperature and increase blood circulation in order to raise both general body and deep muscles temperatures, which is turn to help to heat up the muscles, ligaments, tendons in preparation for more vigorous activity. جنرل میں ہم جسم کا ٹمپریچر بڑھاتے ہیں, خون کی جو سرکولیشن ہے وہ بڑھاتے ہیں. یہ یہاں بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ دیکھیں ہم کسی بھی گاڑی کو جب زیادہ سپیڈ کے لیے بھگانا چاہتے ہیں تو ہم اس کے ایکسیلیٹر کو دباتے ہیں. تو ایکسیلیٹر کا تعلق انجن اور انجن کے بعد اس کی انرجی پروڈکشن سے ہے کہ اس کی فیول جو ہے وہ زیادہ مقدار میں ہو جاتا ہے. تو یہاں ہم اگر کھلاڑی سے زیادہ ویگوریس قسم کی ایکٹیویٹی کروانا چاہتے ہیں تو اس کو اس ایکٹیویٹی کھیل گیم کے دوران زیادہ مقدار میں آکسیجن کی اور انرجی کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس سے کیا کرتے ہیں ہم, وچ از ٹرن ہیلپ ٹو ہیٹ اپ مسل, جس میں مسلز, لیگمنٹس اور ٹینڈنز. یہاں تین چیزیں ہیں. مسلز گوشت کی جو طے جلد کے نیچے نظر آتی ہے تمام کے تمام مسلز ہیں, اور ہمارا جسم کا 80% حصہ جو ہے وہ مسلز پر مشتمل ہے, جس میں تقریباً 656 کے لگ بھگ یا 650 سے 700 کے درمیان ڈفرینٹ سورسز پہ ڈفرینٹ معلومات ہیں اس حوالے سے. بہرحال 700 کے لگ بھگ آپ کے مسلز ہیں. لیگمنٹس ہمیشہ جوڑوں کے اوپر ہوتے ہیں جو جوڑ کی رینج آف موشن کا تعین کرتے ہیں, اور ٹینڈنس مسل کا وہ حصہ ہے جو ہڈی کے ساتھ جڑا ہوتا ہے, یعنی مسلس کے حصے انسرشن ہے جہاں سے مشل شروع ہوتا ہے, فلیشی بیلی ہے موٹے والا حصہ درمیان میں, اور ٹینڈن یہ مسل کا آخری حصہ اور وہ حصہ ہے جو مسل کو ہڈی سے جوڑتا ہے. تو اگر ہم جنرل وارم اپ کریں گے کسی بھی کھیل کا تو وہ اس میں تمام ایکٹیویٹیز تمام ایکسرسائز شامل ہوں گی, لیکن اگر ہم اسپیسیفک وارم اپ کرتے ہیں تو پھر کیا ہوگا. اٹ از گروپ آف ایکسرسائز دیٹ پرفارم ٹو پریپیئر پرٹیکولر اسپورٹس اور ایکٹیویٹی. فٹ بال وارم اپ, سوئمنگ وارم اپ, سائیکلنگ وارم اپ. اٹ اسٹیمولیٹس competition action and intensity in order to start the competition in highest level. اب اسپیسیفک سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی خاص گیم ہے, کوئی خاص ایکٹیویٹی آپ نے کرنی ہے, اس کے لیے وارم اپ الگ سے ہوگا. جس طرح فٹ بال کے کھلاڑیوں کے لیے وارم اپ اور ہوگا, سوئمنگ کے کھلاڑیوں کے لیے اور ہوگا, سائیکلنگ کے لیے وارم اپ اور ہوگا. جس طرح ان کی ٹریننگ مختلف ہے, اور وہ وارم اپ بھی اسی ٹریننگ کا ایک بہت چھوٹا سا حصہ ہوتا ہے جس کو ہم وہ پورے دن کے سیشن کو وارم اپ, کیونکہ یہ 5 سے 10 منٹ تک ہو سکتا ہے, یا ٹمپریچر یا پھر موسم کے لحاظ سے اس میں ٹائم میں کمی بیشی ہو سکتی ہے. تو یہاں یہ بتا رہا ہے کہ اسپیسیفک ہو جائے گا, یعنی کرکٹ میں اگر آپ پوری گیم ہے وہاں پہ آپ کے بالر کا اور بیٹسمین کا, کیپر کا, ہر کھلاڑی کا ٹائم جو وارم اپ ہے وہ ڈفرینٹ ہوگا. بیٹسمین کو اور قسم کی ٹریننگ کی ضرورت ہے, بالر کو اور قسم کی ٹریننگ کی ضرورت ہے. تو جہاں جنرل وارم اپ ہوگا وہاں تمام سب کو ایک جیسا کروایا جائے گا, لیکن جہاں اسپیسیفک ہو جائے, ڈفرینٹ گیم ہے یا اسپورٹ ڈفرینٹ ہے, جس طرح فٹ بال ہے, والی بال ہے, سوئمنگ ہے, سائیکلنگ ہے, تو ہر گیم کے لیے الگ سے ڈفرینٹ وارم اپ ہوگا. بینیفٹس آف پراپر وارم اپ. اگر آپ پراپرلی وارم اپ کر لیتے ہیں تو اس کے کیا فائدے ہمیں حاصل ہو سکتے ہیں. انکریز مسل ٹمپریچر. آلتو وارم اپ ول انکریز blood flow your muscles, supplying them with oxygen for workout, and will raise muscle temperature for optimal flexibility and efficiency. تو وارم اپ سے ہمارے جو مسل کا ٹمپریچر بڑھ جائے گا اور ہمارے جسم مسل کو آکسیجن کی جو سپلائی ہے وہ بہتر ہو جائے گی ورک آؤٹ کے لیے, اور آپ مسل کا ٹمپریچر بڑھ جائے گا, اور آپٹیمل فلیکسیبلٹی اینڈ ایفیشنسی. آپٹیمل سے مراد یہ ہے یہاں کہ نہ بہت زیادہ نہ بہت کم, اتنا ٹمپریچر بڑھے گا کہ جو اس کھیل کے لیے, جو اس ایکٹیویٹی کے لیے بہت زبردست ہوگا, اور اس سے فلیکسیبلٹی بھی بڑھے گی, آپ کی جوڑوں کی جو ڈفرینٹ اینگلز پہ حرکت ہے وہ بھی بہتر ہوگی, اور ان کی کارکردگی میں بھی اضافہ ہوگا.
increase body temperature. A good warm up will raise your body temperature, which is particularly helpful to your muscles. As your muscle temperature increase, oxygen becomes more available to your muscles, allowing them to contract and relax more easily. So you will be able to perform more strenuous tasks with ease. वार्म अप से हमारे जिस्म का टेम्परेचर बढ़ेगा, पर्टिकुलरली हेल्पफुल टू योर मसल्स, ये हमारे मसल के लिए बेहतर होगा. एज योर मसल टेम्परेचर इंक्रीज, जैसे ही आपके मसल का टेम्परेचर बढ़ेगा, ऑक्सीजन बिकम्स मोर अवेलेबल, और ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा मकदार में अवेलेबल. अब ये बात यहाँ याद रखना ज़रूरी है कि जितनी ज़्यादा ऑक्सीजन होगी उतनी ही ज़्यादा आसानी से एनर्जी प्रोडक्शन होगी. तो इससे आपके क्या होगा, आपके मसल जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स बड़ा इजीली करेंगे, यानी वो अपनी पूरी कैपेसिटी के साथ फैलेंगे भी और सिकुड़ेंगे भी, और इससे आप बहुत बेहतर से बेहतर जो है आप अपना टास्क जो है वो सर अंजाम दे सकेंगे. ब्लड विसल्स डायलेट. When we get too hot, sweet glands in the skin release more sweets. जब हम बहुत ज़्यादा गर्मी में होते हैं, हमारे स्वीट्स ग्लैंड जो हैं वो स्किन से बहुत ज़्यादा पसीना खारिज करते हैं. The sweat evaporates, transfer heat energy to from the skin in the environment. जिस्म से वो हीट एनर्जी जो है वो माहौल में खारिज करते हैं. ब्लड वेसल्स लीडिंग टू स्किन कैपिलरीज बिकम वाइडर. ब्लड वेसल जो है उससे आपकी कैपिलरीज जो हैं वो और ज़्यादा बड़ी हो जाती है. यहाँ ये भी समझना ज़रूरी है कि वेन्स हैं, कैपिलरीज हैं और आर्टरीज़ हैं. तो कैपिलरीज वो अमूमन जो वेन है उनमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और आर्टरी में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, सिवाय एक दो के. बाकी जहाँ वेन और आर्टरीज़ ख़त्म होती हैं, एक दूसरे के साथ मिलती हैं, तो यहाँ इंतहाई खून की बारीक नालियाँ जिन्हें हम आम नेक्ड आई से नहीं देख सकते, तो उनको अरूके शारिया यानी कैपिलरीज कहते हैं. तो वो बड़ी हो जाती हैं. दे डिलेट अलाउइंग मोर ब्लड टू फ्लो थ्रू द स्किन. वो और ज़्यादा से ज़्यादा जो ब्लड फ्लो है उसको गुजरने देती हैं. एंड मोर हीट टू बी लॉस्ट टू द एनवायरनमेंट. और जिस्म से बहुत ज़्यादा जो हीट है और ज़्यादा मिकदार में खारिज होती है, ताकि खिलाड़ी को अपनी कारकर्दगी बेहतर से बेहतर कर सके. वार्म अप करने से खून की नालियों में खून का बहाव आसान हो जाता है, जिसकी वजह से दिल पर दबाव नहीं पड़ता और खून आसानी से गर्दिश करता है. खून के तेज़ गर्दिश करने से जिस्म के हर खुलिये तक ऑक्सीजन पहुँचती है और जिस्म रिलैक्स फील करता है. इम्प्रूव रेंज ऑफ मोशन. A 50 minutes warm up at the intensive of 60 to 70% VO2 is therefore recommended to improve room and enhance substance anaerobic performance. अब रेंज ऑफ मोशन ये एक किस्म की आप कह लें कि फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा बढ़ जाती है. रेंज ऑफ मोशन से मुराद है कि अगर आप 15 मिनट का वार्म अप करते हैं तो आपके जिस्म में 60 to 70% जो ऑक्सीजन कंजप्शन है वो बढ़ जाती है, और उससे आपकी फ्लेक्सिबिलिटी भी ज़्यादा. रेंज ऑफ मोशन से मुराद है ROM, रोम से मुराद रेंज ऑफ मोशन. रेंज ऑफ मोशन इज़ आल्सो कॉल्ड फ्लेक्सिबिलिटी. आपके जोड़ पर लिगमेंट्स जो हैं वो किसी भी जोड़ की जो हरकत है उसका एंगल तय करते हैं. जिस तरह शोल्डर जॉइंट है आप 360 पर हरकत कर सकते हैं. एल्बो जॉइंट में आपका कब्ज़ादार जॉइंट है, यहाँ पे सिर्फ एक तरफ को हरकत कर सकते हैं, यानी इसमें एडक्शन और अबडक्शन कर सकते हैं यहाँ. और शोल्डर में अबडक्शन, एडक्शन, सर्कमडक्शन ये तमाम जो हैं हरकत हो सकती हैं. Mental preparation. A side benefit of warming up is that your brain will become focused on your body and your physical activity as you go through the process. This focus will carry over into your training session to help you to improve your technique, coordination and skills. अब देखें, जिस्मानी तौर पर तैयार होने के साथ साथ साइकोलॉजिकली भी किसी काम को करने के लिए तैयार होना ज़रूरी है.
وہ کام جس کو آپ ذہنی طور پر ایکسیپٹ کرتے ہیں وہ کام بہت آسان ہو جاتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ کام جس کو کرنے کے لیے آپ ذہنی طور پر تیار نہ ہوں وہ کام کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے جو جہاں پر جسمانی طور پر آپ کا تیار ہونا وارم اپ کے ذریعے کسی ایکٹیویٹی، کھیل، ٹریننگ، میچ، کمپٹیشن کے لیے ضروری ہے، اتنا ہی بلکہ اس سے زیادہ آپ کا مینٹلی طور پر تیار ہونا ضروری ہے۔ اگلا ہمارا ٹاپک ہے جی انکریز پروڈکشن آف سنوویل فلوئڈس. Another very important bullet point about the reduction in muscles viscosity. During your warm up, the joint release synovial fluids which act as a lubricant to lubricate the joint. Doing this lowers the risk of injury and stress on the tendons and ligaments. اب جب ہم ایکسرسائز کرتے ہیں، اب دیکھیں جوائنٹ کے اندر ایک سفید رنگ کا مادہ ہوتا ہے جس کو سنوویل فلوئڈ کہتے ہیں. یہ ایک باریک جھلی کے اندر ہوتا ہے اور یہ جوڑ کی حرکت کے لیے، جوڑوں کی حرکت کے لیے یہ بہت ضروری ہے. تو اس کے بغیر جو جوڑ ہیں وہ اس کی کمی کے وجہ سے جو پین فیل کرتے ہیں. تو جب ہم ایکسرسائز کرتے ہیں تو ایکسرسائز کرنے سے پہلے ہم وارم اپ کرتے ہیں تو ہم جو ہمارا سنوویل فلوئڈ ہے اس کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے جوائنٹ پر، جس کی وجہ سے ہمارے جو چوٹوں کے جو چانسز ہیں، انجریز کے چانسز ہیں اور سٹریس کے چانسز ہیں کس کے اوپر، ٹینڈن اور لیگمنٹس. پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ ٹینڈن مسل کا وہ ہی آخری حصہ ہے جو ہڈی کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، یعنی ٹینڈل مسل کو ہڈی کے ساتھ جوڑتا ہے اور لیگمنٹ جو ہے وہ ہڈی کو ہڈی کے ساتھ جوڑتا ہے. لیگمنٹ جو ہے وہ جوڑ کی ہر رینج آف موشن کا تعین کرتا ہے کہ کوئی جوڑ کتنی ڈگری تک حرکت کر سکتا ہے. ڈیکریز وسکوسٹی آف بلڈ. Effect of temperature on a blood viscosity. When blood temperature decrease from 36 to 5 degree to 22 centigrade, blood viscosity increase 26.13%. If temperature increase from 36.2 to 39%, blood viscosity decreases. اب یہاں اگر آپ کا ٹمپریچر 36 سے 22 تک آتا ہے تو بلڈ کی وسکوسٹی جو ہے وہ 26.13 انکریز ہو جاتی ہے. اور اگر ٹمپریچر 36.5 سے 39.5 پہ آتا ہے تو بلڈ وسکوسٹی ڈیکریز ہو جاتی ہے. اب وسکوسٹی ہے جی اس کی کثافت، گاڑھا ہونا کہ خون کتنا گاڑھا ہے. اگر اور ٹمپریچر کی بات کریں تو ایک صحت مند آدمی کا ٹمپریچر جو ہے وہ 37 سیلسیم 37 سینٹی گریڈ ہوتا ہے. تو جب خون کا ٹمپریچر بڑھے گا تو اس کی وسکوسٹی ظاہر سی بات ہے کم ہو جائے گی، اور وسکوسٹی کم ہوگی تو خون کی گردش اور روانی آسانی ہوگی. Viscosity is measure of the resistance of the fluid to being deformed by the either shear stress or extension stress. یعنی وسکوسٹی سے مراد یہ ہے کہ آپ کو خون کو چلنے میں، حرکت کرنے میں خون کی نالی میں کتنی ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جتنا زیادہ گاڑھا ہوگا اتنی زیادہ ظاہر سی بات ہے اس کو خون کو چلنے میں دشواری ہوگی. اٹ کامنلی پرسیوڈ ایز تھکنیس اور ریزسٹنس ٹو فلو. جہاں جتنا زیادہ خون گاڑھا ہوگا اتنی ریزسٹنس کا سامنا ہوگا. وسکوسٹی ڈسکرائبس دا فلوئڈز انٹرنل ریزسٹنس ٹو فلو اینڈ مے بی thought of as a measure of fluid friction. Thus water is thin. پانی جو ہے وہ پتلا ہوتا ہے، خون جو ہے وہ گاڑھا ہوتا ہے. Having lower viscosity while vegetables oils thick. سبزیوں کا جو آئل ہے وہ گھنا ہوتا ہے، اس کی وسکوسٹی زیادہ ہوتی ہے. Having higher viscosity, all real fluids except superficials have some resistance to stress, but fluid which has no resistance to shear stress is known as an ideal fluid or
in vascules. تو ورزش نہ کرنے سے خون کی نالیوں کی دیواروں کے ساتھ خون جو ہے وہ جمنا شروع ہو جاتا ہے، جبکہ ورزش کرنے سے یہ عمل کافی حد تک رک جاتا ہے. اس لیے وارم اپ کرنے سے یہ بھی عمل کم ہو جاتا ہے، کیونکہ وارم اپ بھی ورزش ہی ہوتی ہے جو کسی بڑی سرگرمی سے پہلے اختیار کی جاتی ہے. وارم اپ کرنے سے ٹریننگ کے اثرات کو مزید مؤثر بنایا جاتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ کسی بھی ٹریننگ سے پہلے وارم اپ ضرور کر لیں، اور اس سے آپ کا خون کا ٹمپریچر بڑھے گا، وسکوسٹی کم ہوگی، خون کو چلنے میں، گردش کرنے میں ریزسٹنس کم ہوگی، اور زیادہ سے زیادہ مقدار جو ہے وہ خون کی تمام کام کرنے والے مسلز، پٹھوں اور اس حصے کو ملے گا، جس کی وجہ سے وہ بہتر سے بہتر پرفارمنس کر سکے گا. ڈیئر اسٹوڈنٹ، آج کا یہ ٹاپک اختتام کو پذیر ہوا. انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. السلام علیکم.